घर की 3 चीज़ें कभी किसी को मत बताना। अगर आपसे कोई इंसान 3 चीज़ें पूछे तो सिरे से इनकार कर दें, क्योंकि हर इनकार बद अखलाक़ी नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोश इनकार अपने पूरे ख़ानदान की हिफाजत भी होता है। मोहतरम नाज़रीन, कभी रात के आखिरी पहर जब पूरा घर खामोश होता है, क्या आपने खुद से यह सवाल किया है कि आखिर वो कौन सी खामोश गलती है जो ऐसा ऐसा आपके घर से सुकून, बरकत और इज़्ज़त को खा जाती है। अजीब बात यह है कि अक्सर लोग उससे गुनाह भी नहीं समझते, वो उसे अच्छा अखलाक, रिश्तेदारी या मदद का नाम देते हैं, मगर बरसों बाद यही मामूल उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा पछतावा बन जाता है। आज मैं आपको ऐसी 3 चीज़ों के ज़िक्र के बारे में बताने जा रहा हूँ जिन्हें अगर आपने जज्बात, शर्मिंदगी या किसी के इसरार में आकर किसी को दे दें तो शायद आप खुद भी महसूस ना कर सकें कि आपके घर की राहत क्यों कम होने लगी, रिस्क में बेबरकती क्यों आने लगी और दिल का सुकून क्यों ऐसा ऐसा छिनने लगा। 3 चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी किस्मत को बदल भी सकती हैं, आपकी किस्मत को बिगाड़ भी सकती हैं, आपके घर में सुकून भी पैदा कर सकती हैं, बेसुकूनी भी पैदा कर सकती हैं। 3 चीज़ें ऐसे हैं जो आपके घर में खुशहाली भी ला सकती हैं। इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ज़िंदगी में अगर आपके घर कोई इन 3 चीज़ों में से कोई एक चीज़ भी मांगने आ जाए, चाहे वो आपकी मिन्नतें करें, समाजतें करें, आपसे बार बार उन 3 चीज़ों में से कोई एक चीज़ भी मांगने की कोशिश भी करें, आप ये 3 चीज़ें कभी ना देना, तीनों में से एक भी ना देना, वरना याद रखना तुम तबाह हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। वरना याद रखना तुम्हारी ना इज़्ज़त बचेगी, ना तुम्हारा नाम बचेगा, ना तुम्हारे घर का सुकून बचेगा, ना तुम्हारे घर में बरकत बचेगी, बल्कि तबाही तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। मेरे मोहतरम नाज़रीन, ज़रा एक लम्हे के लिए अपने घर के दरवाज़े को जहन में लाइए। हर रोज़ उस दरवाज़े से लोग आते हैं, लोग जाते हैं, सलाम होते हैं, मुलाकातें होती हैं, मांगने वाले भी आते हैं और देने वाले भी। कभी कोई रिश्तेदार, कभी कोई पड़ोसी, कभी कोई दोस्त और कभी कोई ऐसा शख्स जिसे आप इनकार करते हुए भी शर्म महसूस करते हैं। आप मुस्कुरा कर कहते हैं कि ले जाओ, आखिर अपने ही तो हैं, और फिर ज़िंदगी आगे आगे बढ़ती जाती है। लेकिन क्या वाकई हर चीज़ हर वक्त हर शख्स को दे देनी चाहिए? क्या हर नेकी हर मौका पर नेकी ही रहती है? क्या हर सखावत हर वक्त हिकमत भी हो सकती है? ये वो सवालात हैं जिन पर आज बहुत कम लोग गौर करते हैं। इसलिए बहुत से घर बाज़ार आबाद होते हैं मगर अंदर से टूट रहे होते हैं। कभी गौर कीजिए कि बाज़ घरों में आमदनी कम होती है लेकिन सुकून बेहिसाब होता है, और बाज़ घरों में दौलत की रेल पेल होती है मगर हर रोज़ दूसरे दिन कोई नई आजमाइश दरवाज़े पर खड़ी होती है। कहीं औलाद की परेशानी, कहीं मियाँ बीवी की नाचाकी, कहीं कारोबार की बेबरकती, कहीं बीमारियों को ना ख़त्म होने वाला सिलसिला, कहीं हर काम में बनते बनते बिगड़ जाना। आखिर ऐसा क्यों? हर मसले की वजह सिर्फ किस्मत है? क्या हर नुकसान की वजह सिर्फ नज़र या हसद है? या फिर बाज़ औक़ात इंसान ख़ुद भी अनजाने में अपनी ज़िंदगी के कुछ दरवाज़े खोल देता है, ऐसे दरवाज़े जिनसे बेसुकूनी खामोशी से उस घर में दाखिल हो जाती है। यहाँ एक बात हमेशा याद रखिए, शैतान हमेशा इंसान को बड़े गुनाह से शुरू नहीं करवाता, वो छोटी छोटी आदतों से आगाज़ करता है। वो ऐसी गलतियाँ इंसान से करवाता है जिन्हें इंसान गलती नहीं समझता, फिर वही मामूल बन जाती हैं और फिर वही मामूल इंसान की किस्मत का रुख बदल देती हैं। इसलिए अक्लमंद वो नहीं जो हर बात पर फ़ौरन यकीन कर ले, बल्कि अक्लमंद वो है जो हर बात पर रुक कर सोचे, अपने अमल का जायज़ा ले और देखे कि कहीं वो ख़ुद अपनी ज़िंदगी में ऐसी गलती तो नहीं दोहरा रहा जिसका एहसास उससे कभी हुआ ही नहीं। आज मैं आपसे सिर्फ़ इतनी दरख्वास्त करूँगा कि इस पूरी गुफ्तगू को किसी कहानी की तरफ ना सुनिए, बल्कि अपने घर को सामने रख कर सुनिए, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को सामने रख कर सुनिए, और हर बात के बाद अपने दिल से सिर्फ एक सवाल पूछिए कि क्या ये गलती मुझसे भी हो रही है? क्योंकि बसा औक़ात इंसान की ज़िंदगी एक बड़े फ़ैसले से नहीं बदलती, सिर्फ एक छोटी सी आदत से बदलने से बदल जाती है। और यही वजह कि आज भी बहुत से दाना लोग, बहुत से समझदार बुज़ुर्ग कुछ चीज़ों के बारे में गैर मामूली एहतियात करते हैं। वो हर चीज़ हर एक को नहीं देते, वो हर मुतालबा फ़ौरन पूरा नहीं करते, वो हर वक्त दरवाज़ा नहीं खोलते, वो हर सवाल का जवाब भी फ़ौरन नहीं देते। लोग समझते थे कि शायद ये सख्त मिजाज हैं, लेकिन वक्त ने साबित किया कि वह सख्त नहीं, दूर अंदेश थे, क्योंकि वो जानते थे कि ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी कीमत उस वक्त समझ आती है जब वो हाथ से निकल चुकी होती हैं। अफसोस ये है कि आज हमने एहतियात को बद अखलाक़ी समझ लिया है और बेएहतियाती को अच्छा अखलाक। हम हर बात पर सिर्फ ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे। हम ये नहीं सोचते कि कल अगर यही फ़ैसला हमारे घर के सामने पर असरअंदाज हो तो उस नुकसान की तलाफ़ी कौन करेगा। अब शायद आपके ज़हन में यही सवाल बार बार आ रहा होगा
کہ آخر وہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ کیا وہ واقعی اتنی اہم ہیں؟ اور اگر اتنی اہم ہے تو ہمارے بزرگ انہیں اتنی احتیاط سے کیوں سنبھالتے ہیں؟ جلدی مت کیجیے، کیونکہ اگر ابھی میں صرف ان 3 چیزوں کے نام بتا دوں تو شاید آپ ان کی اصل حکمت کو بھی کبھی نہ سمجھ سکیں۔ پہلے اس بنیاد کو سمجھنا ضروری ہے، پھر وہ 3 چیزیں آپ کو صرف چیزیں نہیں لگے گی بلکہ اپنے گھر کی ذمہ داری محسوس ہوگی، اور یقین مانیں جب آپ آخری بات تک پہنچیں گے تو شاید آپ اپنے گھر کی اپنی ایک پرانی عادت ہمیشہ کے لیے بدل چکے ہوں گے۔ تو محترم ناظرین، ایک سوال کا جواب اپنے دل میں ضرور دیجئے کہ کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ کچھ لوگ پوری زندگی محنت کرتے رہے مگر سکون ان کے دروازے تک نہیں آتا، اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی آمدنی شاید زیادہ نہیں ہوتی لیکن ان کے گھر میں عجیب اطمینان، محبت اور برکت محسوس ہوتی ہے۔ فرق آخر کہاں ہے؟ صرف پیسے میں؟ ہرگز نہیں۔ صرف قسمت میں؟ یہ بھی پوری حقیقت نہیں۔ اصل فرق اکثر وہاں ہوتا ہے جہاں انسان کی نظر ہی نہیں جاتی۔ ہم بڑی بڑی چیزوں سے ڈرتے ہیں لیکن زندگی اکثر چھوٹی چھوٹی بے احتیاطیوں سے بدلتی ہے۔ شیطان بھی انسان کو ہمیشہ بڑے نقصان کی طرف ایک ہی قدم میں نہیں لے جاتا۔ وہ پہلے معمول بدلتا ہے، پھر سوچ بدلتا ہے، پھر انسان کی حساسیت ختم کر دیتا ہے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان نقصان بھی کر رہا ہوتا ہے اور اسے احساس بھی نہیں ہوتا۔ ذرا اپنے بچپن کو یاد کیجئے۔ کیا آپ کبھی دیکھا کہ گھر کے بڑے بڑے بسا اوقات کسی مانگنے والے کو فوراً جواب نہیں دیتے؟ وہ پہلے وقت دیکھتے ہیں، حالات دیکھتے ہیں، پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ اس وقت ہمیں لگتا ہے کہ شاید یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں، لیکن عمر گزرنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ تجربہ ہمیشہ کتابوں سے نہیں ملتا، بعض اوقات ان نسلوں کے مشاہدے سے بھی منتقل ہوتا ہے۔ یہی ایک اور بات سمجھ لیجئے کہ میں ہرگز ہی نہیں کہہ رہا کہ لوگوں کی مدد نہ کریں، نہ ہی اسلام ہمیں بخل سکھاتا ہے، بلکہ دین تو احسار، سخاوت اور خیرخواہی کی تعلیم دیتا ہے۔ لیکن ہر نیکی کے ساتھ حکمت بھی ضروری ہے۔ جس طرح دوا صحیح وقت پر فائدہ دیتی ہے اور غلط استعمال نقصان بھی پہنچا سکتا ہے، اسی طرح بعض فیصلے ایسے ہوتے ہیں جن میں جذبات سے زیادہ بصیرت کی ضرورت ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، اس سوال سے تو ڈرتے ہیں، لیکن اللہ کو کیا پسند کرتا ہے اس سوال پر کم غور کرتے ہیں۔ ہم انکار کرنے سے شرماتے ہیں مگر بعد میں اپنے ہی فیصلوں کے نتائج پر روتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں پتہ نہیں ہمارے گھر سے سکون کہاں چلا گیا، پتہ نہیں برکت کہاں چلی گئی، پتہ نہیں ہر خوشی ادھوری کیوں رہ جاتی ہے۔ حالانکہ بسا اوقات جواب ہمارے اپنے رویوں میں چھپا ہوتا ہے۔ آج جس بات کا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں اسے صرف ایک رسم یا روایت سمجھ کر نظر انداز نہ کیجیے، بلکہ یہ دیکھیے کہ اس کے پیچھے حکمت کیا ہے، کیونکہ جب حکمت سمجھ آ جائے تو عمل کرنا مشکل نہیں رہتا، اور اب شاید وہ لمحہ قریب آ چکا ہے جس کا آپ شروع سے انتظار کر رہے ہیں۔ وہ پہلی چیز جس کے بارے میں ہمارے بزرگ غیر معمولی احتیاط کرتے تھے، جس کے بارے میں بہت سے لوگ آج بھی خاموشی اختیار کرتے ہیں، اور جسے معمولی سمجھ کر اکثر لوگ سب سے پہلے اپنے گھر سے باہر بھیج دیتے ہیں، اس کا ذکر ہم اب شروع کریں گے۔ لیکن پہلی چیز بتانے سے پہلے آپ سے صرف ایک درخواست ہے، اپنے ذہن کو ہر قسم کی توہم پرستی سے خالی رکھیے، ہر بات کو عقل، شریعت اور حکمت کے ترازو میں تولیے، کیونکہ مسلمان کی شان یہی ہے کہ وہ نہ اندھی تقلید کرتا ہے نہ ہی بغیر دلیل ہر بات کو مان لیتا ہے۔ اب آئیے پہلی چیز کی طرف چلتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، اب وہ لمحہ آ چکا ہے جس کا آپ شروع سے انتظار کر رہے تھے۔ شاید آپ کے ذہن میں اس وقت درجنوں نام گردش کر رہے ہوں۔ کوئی سوچ رہا ہوگا شاید سونے کی بات ہوگی، کوئی کہہ رہا ہوگا شاید قرآن مجید، اور کوئی کسی اور چیز کا تصور کر رہا ہوگا، لیکن حقیقت ان سب سے مختلف ہے، کیونکہ جس پہلی چیز کا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں وہ بازار میں نہیں بکتی، اس کی کوئی قیمت مقرر نہیں، لیکن اگر یہ ایک مرتبہ غلط ہاتھوں میں چلی جائے تو بسا اوقات برسوں کی محبت، اعتماد اور گھر کا سکون واپس نہیں آتا۔ وہ پہلی چیز ہے آپ کے گھر کے راز۔ جی ہاں، گھر کے راز۔ گھر کے راز بھی ایک امانت ہوتے ہیں۔ ہر وہ بات جو صرف گھر کی چار دیواری تک محدود رہنی چاہیے، ہر وہ کمزوری جسے صرف گھر والے جانتے ہوں، ہر وہ اختلاف جو وقتی ہو، ہر وہ مالی تنگی، ہر وہ مجبوری، ہر وہ آزمائش، اسے ہر آنے جانے والے شخص تک پہنچا دینا دنائی نہیں ہے، بلکہ بسا اوقات اپنے گھر کی بنیادیں کمزور کرنے کے مترادف ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، ہر ہمدرد نہیں ہوتا، ہر مسکراتا ہوا چہرہ خیرخواہ نہیں ہوتا، ہر وہ شخص جو آپ کی پوری بات خاموشی سے سن رہا ہو ضروری نہیں کہ وہ آپ کے درد کا آمین بھی ہو۔ کبھی لوگ صرف اس لیے سوال کرتے ہیں تاکہ انہیں آپ کی کمزوری معلوم ہو جائے، کبھی وہ آپ پر ترس کھانے کے لیے نہیں بلکہ بعد میں دوسروں کے سامنے آپ کا ذکر کرنے کے لیے معلومات جمع کر رہے ہوتے ہیں۔
اس لیے عقلمند لوگ ہر بات ہر شخص کو نہیں بتاتے۔ وہ جانتے ہیں کہ زبان سے نکلا ہوا ہر راز واپس نہیں آتا۔ ایک لمحے کے لیے اپنے گرد دیکھیں، کتنی خاندان صرف اس وجہ سے ٹوٹ گئے کہ گھر کی ایک بات گھر سے باہر چلی گئی۔ کتنی بہنوں کی عزت لوگوں کی مجلس کا موضوع بن گئے۔ کتنے ہی میاں بیوی کے معمولی اختلافات دوسروں کی مداخلت سے مستقل دشمنی میں بدل گئے، اور کتنے کاروبار اس لیے نقصان میں چلے گئے کہ کسی نے وقت سے پہلے اپنی منصوبہ بندی دوسروں کے سامنے کھول دی۔ یہاں ذرا غور سے ایک سوال کیجئے کہ کیا واقعی ہر رشتہ آپ کے راز جاننے کا حق رکھتا ہے؟ کیا ہر دوست آپ کے گھر کے حالات جاننے کا امین ہے؟ کیا ہر پڑوسی کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے گھر میں کتنی آمدن ہے، کتنے اخراجات ہیں، کون بیمار ہے، کون ناراض ہے، یہ کون سی پریشانی چل رہی ہے؟ اگر جواب نہیں ہے تو پھر آج سے ایک عادت بدل لیجئے کہ اپنے گھر کے رازوں کی حفاظت کیجئے، کیونکہ جس گھر میں راز محفوظ رہتے ہیں وہاں اعتبار زندہ رہتا ہے۔ جس گھر کے راز بازاروں، محفلوں اور سوشل میڈیا تک پہنچ جائیں وہاں سکون سب سے پہلے رخصت ہوتا ہے۔ یہی پہلی چیز تھی جسے کبھی بھی آسانی سے کسی کے حوالے نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن شاید آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر پہلی چیز اتنی اہم ہے تو دوسری چیز یقیناً اس سے بھی زیادہ حیران کن ہوگی، اور سچ یہی ہے کیونکہ دوسری چیز کا تعلق صرف آپ کے گھر سے نہیں بلکہ آپ کے رزق، آپ کی عزت اور آپ کے آنے والی زندگی کے فیصلوں سے بھی جڑا ہوا ہے۔ محترم ناظرین، اب آئیے اس دوسری چیز کی طرف جسے اکثر لوگ چیز ہی نہیں سمجھتے، حالانکہ یہی وہ چیز ہے جو بہت سے لوگوں کی زندگی کا رخ بدل دیتی ہے۔ اگر پہلی چیز گھر کے راز تھی تو دوسری چیز آپ کے گھر کی مالی حالت اور آنے والے منصوبے۔ ذرا غور کیجیے، ہر انسان کے دل میں کچھ خواب ہوتے ہیں، کچھ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی گھر خریدنے کا ارادہ رکھتا ہے، کوئی زمین لینا چاہتا ہے، کوئی اپنی اولاد کے مستقبل کے لیے خاموشی سے محنت کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن افسوس، آج کا انسان منصوبہ بننے سے پہلے اس کا اعلان کر دیتا ہے۔ ابھی کاروبار شروع بھی نہیں ہوا مگر سوشل میڈیا پر تصویریں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ابھی معاہدہ مکمل بھی نہیں ہوا مگر دوستوں کے محفل میں اس کے چرچے شروع ہو جاتے ہیں۔ ابھی کامیابی ملی بھی نہیں مگر انسان پہلے ہی خود کو کامیاب ثابت کرنے لگتا ہے۔ پھر اگر وہ کام کسی وجہ سے رک جائے تو وہ یہی کہتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، حالانکہ بعض اوقات مسئلہ قسمت کا نہیں، بے احتیاطی کا ہوتا ہے۔ ہم ہر اس شخص کو اپنی زندگی کے منصوبے میں شریک کر لیتے ہیں جس کا ہماری زندگی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے، ہر وہ شخص جو آپ کی کامیابی پر مسکرا رہا ہو ضروری نہیں کہ وہ دل سے خوش بھی ہو۔ ہر وہ شخص جو آپ کو مبارک دے رہا ہو ضروری نہیں کہ وہ آپ کے لیے دعا بھی کر رہا ہو۔ اس لیے سمجھدار لوگ اپنی محنت کا شور نہیں مچاتے، وہ پہلے کام مکمل کرتے ہیں، پھر اگر ضرورت ہو تو اس سے محنت کر رہا ہوتا ہے پھر بتاتے ہیں۔ لیکن افسوس، آج کا انسان منصوبے بننے سے پہلے اس کا اعلان کر دیتا ہے۔ ابھی کاروبار شروع بھی نہیں ہوا مگر سوشل میڈیا پر تصویریں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ابھی معاہدہ مکمل بھی نہیں ہوا مگر دوستوں کے محفل میں اس کے چرچے شروع ہو جاتے ہیں۔ ابھی کامیابی ملی بھی نہیں مگر انسان پہلے ہی خود کو کامیاب ثابت کرنے لگتا ہے۔ پھر اگر وہ کسی وجہ سے رک جائے تو وہ یہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، حالانکہ بعض اوقات مسئلہ قسمت کا نہیں، بے احتیاطی کا ہوتا ہے۔ ہم ہر اس شخص کو اپنی زندگی کے منصوبوں میں شریک کر لیتے ہیں جس کا ہماری زندگی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے، ہر وہ شخص جو آپ کی کامیابی پر مسکرا رہا ہو ضروری نہیں کہ وہ دل سے خوش بھی ہو۔ ہر وہ شخص جو آپ کو مبارک دے رہا ہو ضروری نہیں کہ وہ آپ کے لیے دعا بھی کر رہا ہو۔ اس لیے سمجھدار لوگ اپنی محنت کا شور نہیں مچاتے، وہ پہلے کام مکمل کرتے ہیں، پھر اگر ضرورت ہو تو اس کا ذکر بھی کرتے ہیں۔ ایک کسان کو دیکھیے، وہ بیج بونے کے بعد ہرگز ہر گزرنے والے کو یہ نہیں بتاتا کہ میری کھیت میں کیا اگنے والا ہے۔ وہ خاموشی سے انتظار کرتا ہے، پانی دیتا ہے، محنت کرتا ہے، اور جب فصل تیار ہو جاتی ہے تب لوگ خود دیکھ لیتے ہیں۔ زندگی کا اصول بھی یہی، ہر خواب اعلان کرنے کے لیے نہیں ہوتا، ہر منصوبہ سنانے کے لیے نہیں ہوتا، ہر کامیابی دکھانے کے لیے نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی خاموشی سے سب سے بڑی حفاظت بن جاتی ہے۔ آج ایک عجیب بیماری عام ہو چکی ہے کہ انسان کو خوشی اس وقت مکمل محسوس نہیں ہوتی جب تک لوگ دیکھ نہ لیں۔ نئی گاڑی آئی، تصویر، نیا گھر لیا، تصویر، سفر شروع ہوا، تصویر، کاروبار شروع کیا، تصویر، اور پھر وہی انسان چند ماہ بعد کہتا ہے کہ پتہ نہیں سب کچھ بدل گیا۔ اصل مسئلہ تصویر نہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو دوسروں کی نظروں کا محتاج بنا دیا ہے۔ یاد رکھیں، جس نعمت کی حفاظت شکر سے ہوتی ہے اسی نعمت کی حفاظت خاموشی سے بھی ہوتی ہے۔ ہر خوشی کا اعلان ضروری نہیں ہوتا، ہر کامیابی کا اشتہار بھی ضروری نہیں ہوتا۔
कभी अपने ख्वाबों को सिर्फ अपने रब के साथ नाराज़ रहने दीजिए, फिर देखिए जब अल्लाह चाहेगा दुनिया खुद की कामयाबी देख लेगी। और शायद यही वो हिकमत है जिसे समझने के बाद इंसान बोलने से पहले सोचना सीख लेता है। अब सिर्फ एक चीज़ बाकी रह गई है, और सच कहूँ अगर पहली चीज़ ने आपके घर की इज़्ज़त की हिफाजत की, दूसरी चीज़ ने आपके रिज़्क़ और मंसूबों की, तो तीसरी चीज़ आपके पूरे ख़ानदान के सुकून, मोहब्बत और मुस्तक़बिल से जुड़ी हुई है। और यही वो चीज़ है जिसे अक्सर लोग सबसे हल्का समझते हैं, लेकिन नुकसान भी सबसे ज़्यादा उसी के ज़रिए उठाते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, अब हम तीसरी और आखिरी चीज़ की तरफ आते हैं। और सच कहूँ अगर आपने पहली 2-3 दिल से सुन ली, तो शायद ये तीसरी बात आपके दिल पर सबसे ज़्यादा असर छोड़ेगी, क्योंकि ये चीज़ ना बाज़ार में मिलती है, ना किसी ख़जाने में, और ना ही पैसों से ख़रीदी जा सकती है। आपके घर का बाहमी एतमाद, इज़्ज़त और सुकून। जी हाँ, ये भी एक ऐसी अमानत है जिसे हर किसी के हवाले नहीं किया जा सकता। आज बहुत से घरों की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये नहीं कि उनके पास पैसा कम है, बल्कि ये है कि उनके घर की हर बात घर से बाहर पहुंच जाती है। मियाँ बीवी का इख्तिलाफ, औलाद की गलतियाँ, घर की लड़ाइयाँ, माली मसाइल, ये सब लम्हों में ख़ानदानों, दोस्तों, व्हाट्सअप ग्रुप्स और सोशल मीडिया की गुफ्तगू बन जाते हैं। फिर ऐसा वही लोग जो कभी हमदर्द बनकर सुनते थे, फैसला करने लगते हैं, मशवरा देने लगते हैं, और बाज़ औक़ात वही आग को बुझाने की बजाय मज़ीद हवा देने लगते हैं। याद रखें, हर ज़ख़म दुखाने के लिए नहीं होता। कुछ ज़ख़म सिर्फ़ अल्लाह के सामने खोले जाते हैं, और कुछ मसाइल सिर्फ़ उन्हीं लोगों के साथ बैठकर हल किए जाते हैं जो वाकई इस मसले का हिस्सा हों। अक्लमंद इंसान वो नहीं जो हर दुख सुनाए, बल्कि वो है जो हर दुख को सही दरवाजे तक ले जाए। अगर मसला दीनी हो तो अहले इल्म से रिजू करें, अगर कानूनी हो तो अहले कानून से, अगर तिब्बी हो तो डॉक्टर से। लेकिन हर मसला हर मजलिस में बयान करना अक्सर मसले को छोटा नहीं बड़ा कर देता है। ज़रा अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाइए, कितने ख़ानदान सिर्फ इसलिए बिखर गए कि किसी ने गुस्से में आकर घर की बात बाहर बयान कर दी। कितने रिश्ते सिर्फ इसलिए टूट गए कि वक्ती नाराज़गी को मुस्तकिल तमाशा बना दिया गया। और कितने बच्चे अपने वालिदैन की इज़्ज़त सिर्फ इसलिए खो बैठे कि बड़ों ने अपने ही घर की पर्दादारी ना की। याद रखें, घर सिर्फ ईंटों और दीवारों से नहीं बनता, घर एतमाद से बनता है, और एतमाद एक मरतबा टूट जाए तो उसे दोबारा कायम करने में बरसों लग जाते हैं। इसलिए अगर कभी आपके दरवाजे पर कोई आए और आपसे ऐसी बात, ऐसा राज, ऐसी खबर या ऐसा मामला मांगे जिसके बाहर जाने से आपके घर का सुकून, इज़्ज़त या एतमाद मुतासर हो सकता है, तो अदब के साथ माज़रत कर दीजिए। हर इनकार बदअखलाकी नहीं होता, बाज़ औक़ात खामोश इनकार अपने पूरे ख़ानदान की हिफाजत होता है। और अब इस पूरी गुफ्तगू का खुलासा सिर्फ एक जुमले में सुन लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुकून कायम रहे, तो 3 अमानतों की हिफाजत कर लीजिए। पहली अमानत घर का राज, दूसरी अमानत अपनी माली हालत और आने वाले मंसूबे, और तीसरी अमानत अपने घर का एतमाद, इज़्ज़त और बाहमी सुकून। ये तीनों चीज़ें जब महफूज रहती हैं तो घर सिर्फ आबाद नहीं रहता बल्कि मजबूत भी रहता है। और आखिर में अगर आज की गुफ्तगू ने आपको एक लम्हे के लिए भी अपने घर, अपनी आदतों और अपने फैसलों पर गौर करने पर मजबूर किया है, तो आज ही एक अहद कीजिए, अपने घर को सिर्फ साफ़ नहीं रखेंगे, महफूज भी रखेंगे। अपनी ज़ुबान को सिर्फ नरम नहीं रखेंगे, ज़िम्मेदार भी रखेंगे। अपनी हर नेमत, हर राज और हर ताल्लुक़ अल्लाह का वो अमानत समझकर संभालेंगे। मुमकिन है कि आपकी ज़िंदगी में बड़ी तब्दीली किसी बड़े फैसले से ना आए, सिर्फ एक छोटी सी एहतियात से आ जाए। अल्लाह ताला हमारे घरों में मोहब्बत, सुकून, बरकत और बामी एतमाद हमेशा कायम रखे, हमारे लग्ज़िशों को माफ़ फरमाए, और हमें वो बसीरत अता फरमाए जिससे हम हर फैसले में हिकमत अख्तियार कर सकें। आमीन या रब्बुल आलमीन।